الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين معزز ناظرین آئیں قرآن سمجھ کر پڑھیں کہ اس پروگرام میں آپ کا استقبال ہے۔ میں ثناء اللہ صادق تیمی آئی پلس کے اس بے حد مفید پروگرام کے ساتھ آپ کے روبرو ہوں۔ آئیے قرآن حکیم کی چند آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں، قراءت کرتے ہیں، ان آیتوں پہ غور کرتے ہیں، ان کے مطالب اور معانی پہ غور کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سورۃ البقرہ کی ابتدائی چند آیتوں پہ ہم نے پہلے بھی بعض ایپیسوڈ میں گفتگو کی ہے، اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم، ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما ہم بمؤمنین، یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسہم وما یشعرون۔ اللہ جل جلالہ قرآن حکیم میں فرما رہا ہے، ان الذین کفروا، ان الذین کفروا سواء علیہم، انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون۔ ان، پھر سے یہ لفظ آیا ہمارے سامنے، ان الذین، بلا شبہ وہ لوگ، کفروا جنہوں نے کفر کیا، ان الذین کفروا بلا شبہ کفر کرنے والے، کافر جو لوگ ہو گئے ان کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جو اپنے کفر پہ جمے ہوئے ہیں۔ ان الذین بلا شبہ، الذین، الذی کی جمع ہے، پھر سے آیا، ان بار بار ہمارے پاس آ چکا ہے، کفروا کافر کی شکل میں، یا ایھا الکافرون ہم پڑھ چکے ہیں، بار بار آیا ہے، کفروا، کافرون، کافرین، مختلف صیغوں کے ساتھ یہ لفظ آئے گا، کفر کرنے والے۔ ان الذین کفروا بلا شبہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ایک لفظ ہمارے پاس نیا آ رہا ہے، سواؤن، برابر ہے، سواؤن برابر کو کہتے ہیں، اسی سے مساوات بھی عام طور پہ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، اسی سے بنتا ہے، اسی لفظ سے، اور بھی مختلف صیغوں کے ساتھ قرآن حکیم میں یہ لفظ آیا ہے۔ ان الذین کفروا بلا شبہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، سواؤن برابر ہے، علیہم ان پر، سواؤن برابر ہے، علیہم ان پر، ان کے لیے یکساں ہے، برابر ہے، علا پر، ہم ان پر، ان پر برابر ہے۔ ان الذین کفروا بلا شبہ جنہوں نے کفر کیا، سواؤن برابر ہے، علیہم ان پر، انذرتہم کہ آپ انہیں ڈرائیں، انذر ینذر انذار، نبیوں کو نذیر کہا جاتا ہے، نذیر مبین، قرآن حکیم کو بھی نذیر مبین کہا گیا کہ قرآن کھلم کھلا ڈرانے والا ہے، انما انا النذیر، میں ڈرانے والا ہوں، انا النذیر العریان، بالکل مکمل طریقے سے ڈرانے والا ہوں، مختلف انداز کے ساتھ یہ لفظ قرآن حکیم میں بار بار آئے گا، ڈرانا، آگاہ کرنا، خبردار کرنا۔ سواؤن علیہم ان کے لیے برابر ہے، انذرتہم کہ آپ، انذرتہم ام لم تنذرہم، آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، ام یہ ا کے مقابلے میں آیا ہے، ایک طرف اس بات اور دوسری طرف نفی کے معنی کو دینے کے لیے اس طرح کا عربی میں رویہ اختیار کرتے ہیں، طریقہ اپناتے، انذرتہم ام لم تنذرہم، آپ ڈرائیں ام یا، ام یا، لم نہیں، تنذرہم نہ ڈرائیں، آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، آپ انہیں آگاہ کریں یا نہ کریں،
آپ انہیں خبردار کریں یا نہ کریں, لا یومنون, ایمان نہیں لائیں گے. ان الذین کفروا, بلا شبہ کفر کرنے والے, ان بلا شبہ الذین, جو کفروا کفر کیا, بلا شبہ جنہوں نے کفر کیا, سواؤن برابر ہے, علیہم ان پر, انذرتہم کہ آپ ان کو ڈرائیں, ام یا لم نہیں, تنذرہم آپ انہیں نہیں ڈرائیں. تنذر یہاں پہ انذر تھا, یہاں پہ تنذر ہو گیا. لم اس سے پہلے بھی ہم گفتگو کیا کر چکے ہیں کہ مفعول مضارع پہ آتا ہے, ماضی کے معنی میں لے جاتا ہے, نفی کا معنی پیدا کرتا ہے. ام لم تنذرہم, یا آپ انہیں نہ ڈرائیں, ام یا لم تنذرہم آپ انہیں نہ ڈرائیں. یہ ام عام طور پہ پہلے اس سے حمزہ آتا ہے اور اس کے مقابلے میں ام آتا ہے. ان الذین کفروا, بلا شبہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, سواؤن برابر ہے, علیہم ان کے لیے, انذرتہم کہ آپ انہیں ڈرائیں, ام لم تنذرہم یا آپ انہیں نہ ڈرائیں, آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں ان کے لیے برابر ہے, لا یومنون نہیں یومنون ایمان لائیں گے. آپ اگر غور کریں تو ایک دو لفظ ہمیں نیا مل رہا ہے, بقیہ یہی الفاظ بار بار ہماری نظروں سے گزرتے رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی خوبی یہی ہے کہ اگر ہم غور کرنا چاہیں, نزدیک ہونا چاہیں, تو انشاءاللہ اللہ کا کلام ہمیں اپنے آپ سے قریب کرتا چلا جائے گا. ختم اللہ علی قلوبہم, ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم. ختم اللہ, اللہ تبارک و تعالی نے مہر مار دیا. ختم اسٹیمپ لگانا, مہر مارنا, ختم کرنا, فائنل کرنا. ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں پہ مہر لگا دیا. اللہ پہلے بھی آ چکا ہے, پر قلب ان کی جمع قلوب اس سے پہلے بھی ہمارے سامنے آ چکا ہے. ان کے دلوں پر ختم اللہ بھی آ چکا ہے, بار بار اللہ سے ہم سب واقف ہیں ماشاءاللہ. ختم ایک نیا لفظ آیا, مہر لگانا, مہر بند کرنا, سیل جو لگاتے ہیں ہم کسی چیز کو اور بند کر دیتے ہیں, فائنل کر دیتے ہیں, اب اس پر کوئی چیز نہیں آ سکتی, نہیں داخل کی جاتی. ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے ان کے دلوں پہ مہر ڈال دیا. ختم اسی سے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں, اسی سے مختلف الفاظ آئے ہیں. ختم بولتے ہیں اسٹیمپ کو بھی, جو مہر لگاتے ہیں اس کو بھی بولتے ہیں, اسی ختم سے. ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں پہ مہر لگا دیا, اسٹیمپ ڈال دیا ہے, اب اس پہ کچھ اضافہ نہیں ہو سکتا. ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں پہ مہر مار دیا. ختم یختم, ختم اللہ, اللہ نے مہر کر دیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسٹیمپ مار دیا. علی قلوبہم ان کے دلوں پر, علی پر قلوبہم ان کے دلوں پر, ہوا ہما ہم قلوبہم ان کے دلوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہر لگا دی. وعلی اور علی پر سمع کان, سمع یسمع اس سے پہلے بھی آیا تھا یہ لفظ, سمع یسمع سننا. وعلی سمعہم اور ان کے کان پر, سمعون جمع اسمعون اصل کان سننا, سمع یسمع سے سننا, سمن چکے سنتے ہم کان سے ہیں, اس لیے اسی سے کان کا سینس پیدا ہو گیا. ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں پہ مہر مار دیا ہے. وعلی سمعہم اور ان کے کان پہ, سمون جمع اسمعون, سمع یسمع سننا, اس سے پہلے بھی یہ لفظ آیا ہے, لا یسمعون, لو تسمعون, لو سمعوا, سمعت, مختلف شیغوں کے ساتھ یہ لفظ ہمارے پاس آیا. وعلی سمعہم اور ان کے کانوں پر, ان کی سماعت پر, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے کانوں پر کیا کر دیا, مہر ڈال دیا. ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں پہ مہر ڈال دیا. وعلی اور علی سمعہم ان کے کانوں پہ مہر مار دیا. وعلی اور پر ابصارہم, بصر جمع ابصار, آنکھ, دیکھنا, بصر ابصر دیکھنا, بصیر دیکھنے والا, یبصرون دیکھتے ہیں, یبصرون دیکھ رہے ہیں. وعلی ابصارہم اور ان کی آنکھوں پر, ان کی نگاہوں پر, وعلی ابصارہم اور ان کی آنکھوں پر, نگاہوں پر, دیکھنے کی صلاحیت پر. وعلی ابصارہم اور ان کی آنکھوں پر, اللہ تبارک, بصرون جمع ابصارون, دل
کان اور آنکھوں پر غشاوتن پردہ ہے. غشاوتن پردہ ایک نیا لفظ آیا, غشاوہ پردہ ڈھکن کسی چیز کو جو ڈھانک لے. غشاوہ غشاوتن پردہ بولتے ہیں جب کوئی چیز کسی چیز کو ڈھانک لے تب, کیونکہ غشاوہ ان کی آنکھ پہ پردہ پڑ گیا ہوا ہے. وعلی ابصارہم غشاوتن اور ان کی آنکھوں پہ پردہ ہے. ختم اللہ علی قلوبہم اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دلوں پہ مہر ڈال دیا. وعلی اور ان کے کان پہ اور ان کی آنکھوں پہ پردہ ہے جس نے ڈھانپ لیا ہوا ہے ان کی آنکھ کو, آنکھ دیکھ نہیں سکتی ہے. وعلی ابصارہم اور ان کی آنکھوں پہ غشاوتن پردہ ہے. ولہم اور ان کے لیے عذابن عذاب ہے, عظیمن بہت بڑا اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. ختم اللہ علی قلوبہم اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دلوں پہ پردہ ڈال دیا. ختم مہر لگانا, اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دلوں پہ مہر مار دیا, اسٹیمپ لگا دیا. ختم اللہ علی قلوبہم اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دلوں پہ مہر ڈال دیا. وعلی سمعہم اور ان کے کانوں پہ ڈال دیا. وعلی ابصارہم غشاوتن اور ان کی آنکھوں پر نگاہوں پہ پردہ ہے, دیکھ نہیں سکتے. ولہم اور ان کے لیے عذابن عذاب ہے, عظیمن بڑا اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے. یہ عظیم عذاب ولہم یہ سب ہمارے لیے پرانے ہیں, سارے کے سارے الفاظ بار بار اس سے پہلے کے اپیسوڈ میں ہم نے ماشاءاللہ ڈسکس کیے ہیں. اگر ہم غور کریں تو دیکھیں اتنی دو آیتوں میں, یہ جو دو آیتیں ہمارے سامنے ہیں ان دو آیتوں میں کتنے الفاظ ہیں جو نئے ہیں. بکیا ماشاءاللہ ہمارا جو رشتہ ہے قرآن حکیم سے الحمدللہ بنتا چلا جا رہا ہے. ان الذین کفروا سواؤن علیہم جو لوگ کافر ہیں جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے برابر ہے, سواؤن برابر ہے. اندرتہم کہ آپ انہیں ڈرائیں, ام لم تنذرہم یا آپ نہ ڈرائیں, آگاہ کریں یا نہ کریں, لا یومنون وہ ایمان نہیں لائیں گے. ختم اللہ علی قلوبہم اللہ تبارک و تعالی نے ان کے دلوں پہ مہر مار دیا ہے. وعلی سمعہم اور ان کے کانوں پہ مہر مار دیا ہے. وعلی ابصارہم اور ان کی نگاہوں پہ غشاوتن پردہ ہے اور ان کی آنکھوں پہ پردہ ہے. ولہم اور ان کے لیے عذابن عظیم بڑا عذاب ہے. دیکھیں یہ کتنے الفاظ ہیں جو ہم سے قریب ہیں. تھوڑا اور آگے بڑھتے ہیں, اللہ فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. وَمِنَ النَّاسِ اور سے ناس لوگ اور لوگوں میں سے, من جو یقول کہتا ہے اور لوگوں میں ایسے ہیں جو کہتے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ اور لوگوں میں سے ایسے ہیں جو کہتے ہیں, جو کہتے ہیں. یقول اس سے پہلے بھی قال آیا تھا, قالو آیا تھا, یقولون آیا تھا, اب دیکھیں قولو آیا تھا, قل آیا تھا, اسی سے یقول. یقول السفہاء من الناس قرآن حکیم میں دوسرے پارے کی شروعات اسی سے ہوتی ہے. سیقول السفہاء من الناس دیکھیں یقول ومن الناس اور لوگوں میں سے, میں یقول جو کہتے ہیں, آمنا اس میں کوئی بھی لفظ ہمارے لیے نیا نہیں ہے, سب ماشاءاللہ اس سے پہلے آ چکے. آمنا ہم نے ایمان قبول کیا, ہم ایمان لائے, باللہ اللہ پر, وبالیوم الآخر اور آخرت کے دن پر, یہ سب ہمارے لیے پرانے ہیں, یہ سب الفاظ ہمارے لیے پرانے. واو اور یوم دن جمع ایام آخر آخرت اس سے پہلے بھی بار بار آ چکا ہے, کوئی نیا لفظ نہیں ہے. غور کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہم سے نزدیک ہے. آمنا ہم نے ایمان لایا, یومنون آیا تھا, تؤمنو آیا تھا, آمنت آیا ہے, آتا رہے گا اسی مختلف سیغوں کے ساتھ یہ لفظ یومنون مؤمنون مؤمنین. آمنا باللہ ہم نے اللہ پر ایمان رکھا اور یوم آخرت پر ایمان رکھا. وما ہم وہ اور حالانکہ جو واو کے بارے میں بات ہم نے کی کہ واو قسم کا بھی معنی دیتا ہے, واو حالت کو بیان کرتا ہے, حالیہ ہوتا ہے, واو اور کا معنی دیتا ہے, یہاں پہ وہ حال کا معنی دے رہا ہے. وہ ما ہم حالانکہ حال یہ ہے, ما ہم وہ ما ہم بے مومنین جبکہ وہ ایمان والے نہیں ہیں, جبکہ وہ مومن ما ہم اور نہیں ہم وہ بے مومنین ایمان والے, جبکہ وہ مومن نہیں ہیں ایمان والے نہیں ہیں. لوگوں میں کچھ ایسے ہیں, ومن الناس اور لوگوں میں, میں یقولو ایسے ہیں جو کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, آمنا باللہ ہم اللہ پر, والیوم الآخری اور یوم آخرت پر ایمان لائے, وما ہم بے مومنین
جبکہ سچی بات یہ ہے کہ وہ ایمان والے نہیں ہیں. ما ہم اور نہیں ہم وہ بمومنین ایمان والے ہیں. اب غور کیجئے کہ کتنے الفاظ ہیں جو ہمارے پاس ترکیبیں ہیں, آیات کے ٹکڑے ہیں جو نئے آ رہے ہیں, یہ سب ملتے جلتے ہیں, ہم سے قریب تر ہیں. ایسے بہت زیادہ نہیں ہیں جن سے ہمارا رشتہ پہلے سے نہیں بنا ہوا, یہ سب بار بار آ رہے ہیں. قرآن حکیم سے رشتہ اگر جوڑ لیا جائے, قریب ہونے کی کوشش کی جائے, تو اللہ پاک کا کلام سمجھ میں آنے لگے گا. ہم سمجھ کر پڑھ سکتے ہیں, اللہ پاک کے کلام سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں, ہم اپنے آپ کو بہتر بنا سکتے ہیں. ان الذین کفروا, بلا شبہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, سواؤن علیہم, ان کے لیے برابر ہے, اندرتہم کہ آپ ان کو ڈرائیں, ام لم تنذرہم یا آپ انہیں نہ ڈرائیں, آگاہ کریں یا نہ کریں, لا یؤمنون وہ ایمان نہیں لائیں گے. ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے ان کے دلوں پہ پردہ ڈال دیا ہے, اللہ نے ان کے دلوں پہ مہر مار دیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں کو سیل کر دیا ہے. وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ, اور ان کے کانوں پہ بھی پردہ ہے, وعلی ابصارہم غشاوہ, اور ان کی نگاہوں پہ پردہ ہے, وہ دیکھ نہیں سکتے. ولہم, اور ان کے لیے عذاب, عذاب ہے عظیم بڑا, اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. ومن الناس من یقول, اور لوگوں میں ایسے ہیں جو کہتے ہیں آمنا باللہ, ہم اللہ پر ایمان لائے, والیوم الآخر, اور آخرت پر ایمان لائے, وما ہم, اور وہ نہیں بمومنین ایمان والے, جبکہ وہ ایمان والے نہیں ہیں, ایمان لانے والے نہیں ہیں. آگے بڑھتے ہیں, یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسہم وما یشعرون, یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسہم وما یشعرون. یخادعون اللہ, وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو. خادع یخادع مخادع, دھوکہ دینا, خادع دھوکا, خدعۃ دھوکے کو بولتے ہیں. اسی لیے ایک حدیث میں بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الحرب خدعۃ, جنگ کیا ہے؟ دھوکہ ہے. مختلف جگہوں پہ قرآن حکیم میں یہ الفاظ آئے ہیں, یخادعون اللہ وہو خادعہم, اور مختلف الفاظ کے ساتھ, خادعون کے ساتھ, یخدعون کے ساتھ, خدعو, اور مختلف الفاظ, خادعون, یخادعون اللہ, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دھوکہ دیتے ہیں, چکما دیتے ہیں. خدا یخدع, خدا تن چکما دینا, دھوکہ دینا. یخادعون اللہ, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دھوکہ دیتے ہیں. والذین آمنوا, اور جو لوگ ایمان لائے ان کو دھوکہ دیتے ہیں. یخادعون اللہ, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دھوکہ دیتے ہیں. والذین آمنوا, اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں. وما یخدعون, اور نہیں یخدعون دھوکہ دیتے ہیں, الا مگر انفسہم اپنے آپ کو, وہ اپنی دانش میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو دھوکہ دے رہے ہیں اور ایمان والوں کو دھوکہ دے رہے ہیں, جبکہ حقیقت یہ ہے وما یخدعون, اور وہ دھوکہ نہیں دے رہے ہیں, الا مگر انفسہم اپنے آپ کو, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. وما یشعرون, اور اس کو سمجھ بھی نہیں رہے ہیں. شاعرہ شعرا یشعرو, سمجھنا, شعرا یشعرو, سمجھنا, شعور رکھنا, اردو میں بھی بولتے ہیں, شعور نہیں ہے آپ کے پاس, لا یشعرون, اور وہ شعرت, شعور, مختلف قسم کے الفاظ قرآن حکیم میں آپ کو ملیں گے. اسی شعر شین عین را سے بنے ہوئے یہ جو روٹ ہیں یہی الفاظ ہیں. وما یخدعون, یخادعون, خادع, یخادع, مخادع سے یخادعون آیا, اخدع یخدع سے دیکھیے وہاں پہ یخدعون بھی آ گیا. یہ لفظ دو سیگوں کے ساتھ ہمارے سامنے آ گیا. یخادعون اللہ, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو چکما دیتے ہیں, دھوکہ دیتے ہیں. والذین آمنوا, اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں. وما یخدعون الا انفسہم, جبکہ سچائی یہ ہے کہ وہ خود اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں, وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ اللہ اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں. وما یخدعون, اور وہ نہیں دیتے ہیں دھوکہ, الا مگر انفسہم, خود کو. وما یشعرون, اور نہیں یشعرون سمجھتے, خود کو دھوکہ دے رہے ہیں لیکن وہ سمجھ نہیں رہے ہیں کہ وہ خود کو دھوکہ دے رہے ہیں. انصاف کی بات یہ ہے کہ وہ خود کو دھوکہ دے رہے ہیں. یخادعون اللہ, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دھوکہ دیں. خادع یخادع مخادع دھوکہ دے, یخادعون یخادعون دھوکہ دے رہے ہیں اللہ کو. والذین, اور ان لوگوں کو, آمنو جو ایمان لائے, ایمان والوں کو اور اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں اپنی دانست میں, یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اللہ اور ایمان والوں کو دھوکہ دے رہے ہیں. وما یخدعون, جبکہ وہ دھوکہ نہیں دے رہے ہیں, الا مگر انفسہم, خود کو. نفس کی جمع انفس ہے, اس سے پہلے بھی لفظ آ چکا ہے. وما یشعرون, اور نہیں یشعرون سمجھتے, اور
खुद को धोखा दे रहे हैं लेकिन इसकी समझ, इसकी इसका शऊर उनको हासिल नहीं है। वमिनन नासी मन यकूलू, और लोगों में ऐसे हैं जो कहते हैं आमन्ना बिल्लाह, हम अल्लाह पर ईमान लाए, वबिल यौमिल आखिरी, और यौम आखिरत पर ईमान लाए, वमा हुम बिमुमिनिन, जबकि वो ईमान लाने वाले नहीं हैं। युखादिउन अल्लाह, वो अल्लाह तबारक व तआला को, वल्लज़ीन आमनू, और ईमान वालों को धोखा देते हैं अपनी दानिश में, समझ ये रहे हैं कि हम अल्लाह और उसके रसूल को धोखा दे रहे हैं। वमा यखदऊना, जबकि वो धोखा नहीं दे रहे हैं, इल्ला अनफुसहुम, मगर खुद को, वमा यशऊरून, और समझ नहीं रहे और इसका शऊर नहीं रखते। इन्नल्लज़ीना कफरू, बिलाशुबा वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, सवाउन, बराबर है, अलैहिम, उन पर, अअंदरतहुम, कि आप उन्हें डराएं, आगाह करें, अम, या लम, नहीं, तुंज़िरहुम, उन्हें न डराएं, आप उन्हें डराएं या न डराएं, आप उन्हें आगाह करें या न करें, ला युमिनून, ईमान नहीं लाएंगे, ला नहीं, युमिनून, ईमान लाएंगे, ला युमिन, आप उन्हें डराएं या न डराएं, ईमान नहीं लाएंगे। ख़तम अल्लाहु, अल्लाह ने मेहर डाल दिया, अल्लाह ने स्टैम्प सील कर दिया, अला कुलूबिहिम, उनके दिलों, अल्लाह ने उनके दिलों पर मेहर डाल दिया है, वह अला समिहिम, और उनके कान पे डाल दिया है, वह अला अबसारिहिम गिशावा, और उनकी निगाहों पे पर्दा है, गिशावा है, पर्दा ढांप लिया है उसने, वलहुम, और उनके लिए अजाबुन अजीमुन, बहुत बड़ा अजाब है, अजाबुन अजाब है, अजीमुन बहुत बड़ा अजाब उनके लिए है। वमिनन नासी, और लोगों में ऐसे भी हैं, मन जो यकूल कहते हैं, लोगों में, वह और मिन से अन्नास, लोग, लोगों में से, और लोगों में से, मैं जो यकूल कहते हैं, लोगों में से ऐसे हैं जो कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लाए, बिल्लाही, अल्लाह पर, वबिल यौमिल आखिरे, और यौम आखरत पर, वमा हुम बिमुमिनीन, वह और मा नहीं हुम वो लोग, बेमुमिनीन, ईमान वाले, और वो ईमान वाले नहीं हैं। युखादिउन अल्लाह, वो अल्लाह को धोखा देते हैं, वल्लज़ीना आमनू, और ईमान वालों को धोखा देते हैं, वमा यखदऊना, और वो धोखा नहीं देते हैं, इल्ला, मगर अनफुसहुम, खुद को, वो अल्लाह को और ईमान वालों को नहीं, खुद को धोखा देते हैं, वमा यशऊरून, और लेकिन समझते नहीं, वमा यशऊरून, और नहीं समझते, ये शऊर नहीं रखते कि वो खुद को धोखा दे रहे हैं। लफ्ज़ों पे गौर कीजिए, कितने अल्फाज हैं जो हमारे लिए नए बचते हैं, ये सब हमारी ज़िंदगी, हमारी मुआशरत, हमारी गुफ्तगू का हिस्सा हैं, बहुत सारे अल्फाज, अगर हम गौर कर लें तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के कलाम से हम नज़दीक हो सकते हैं, समझ सकते हैं, समझ कर पढ़ सकते हैं, तिलावत करते हुए कुरान हकीम के मफहूम से अपने आप को करीब कर सकते हैं, और अगर थोड़ी तवज्जो दे दें, थोड़ी मेहनत कर लें, तो इंशाअल्लाह माना व मफहूम को समझ सकते हैं, अपना सकते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के कलाम के मुताबिक खुद को ढाल सकते हैं। जानने वाली बात यह है कि अल्लाह पाक का कलाम हमारे ही लिए उतरा है, हमारी हिदायत के लिए आया है, ये और दूसरे मजाहिब की तरह नहीं है कि उनके मजहबी ग्रंथों को सिवाय चंद लोगों के और कोई दूसरा नहीं पढ़ सकता। अल्लाह पाक का कलाम हर एक मुसलमान के लिए, दुनिया के हर इंसान के लिए है कि अल्लाह तबारक व तआला की इस हिदायत से वो फ़ायदा उठाए। तो हम मुसलमानों की बुनियादी जिम्मेदारी है, इसी कोशिश में आइए आगे बढ़ते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के कलाम को समझने की कोशिश करते हैं। इन्नल लदीना कफरू सवाउन अलैहिम अअंदरतहुम अम लम तुंज़िरहुम ला युमिनून, ख़तम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समिहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुन वलहुम अज़ाबुन अज़ीम वमिनन नासी मन यकूलू आमन्ना बिल्लाही व बिल यौमिल आखिरी व मा हुम बिमुमिनीन युखादिउन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ। इस तरह से अगर गौर कर लें, माने पे भी, जब पढ़ते हुए भी थोड़ा तवज्जो दें, तो इंशाल्लाह मफहूम जहन में आने लगेगा, समझ में आएगा कि अल्लाह तबारक व ताला अपने कलाम में हमसे क्या कह रहा है, अल्लाह पाक कुरान हकीम के अंदर कौन कौन सी हिदायतें हमें दे रहा है। अब जो अल्फाज नए आ रहे हैं उन पे थोड़ी तवज्जो रखनी है, सवाउन पे ध्यान रखना है, यकसा बराबर के माने में, अंदर इंजरो इंजार डराना, आगाह करना, उसी अंदर तहुम से तुंजिर हूँ, फिर यहाँ पे वही सिगे के साथ आया, युमिनून का लफ्ज़ हमारे लिए नया नहीं है, ख़त्मा एक नया लफ्ज़ आ रहा है, इस पे ध्यान देना है, कुलूब समा अबसार ये सब हो सकता है थोड़े नए टाइप से, कुलूब तो खैर नए नहीं है, समा का लफ्ज़ पहले भी आया है, अबसार बसून की जमा हो सकता है थोड़ी देर के लिए नया हो, तो तवज्जो दे लीजिए, युब सरून तुब सरून
سب کے سیغے کے ساتھ ہی الفاظ آئیں گے. غشاوہ نیا لفظ ہے, پردے کو کہتے ہیں. ولہم عذاب عظیم, ہمارے لیے بالکل نیا نہیں ہے. من الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنون, بالکل نیا نہیں ہے. یہاں پہ یخادعون کا لفظ ایک آ رہا ہے. یخادعون اللہ, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دھوکہ دیتے ہیں. والذین آمنوا اور ایمان والوں, وما یخدعون, اور دھوکہ نہیں دیتے. ایک جگہ یخادعون, دوسری جگہ یخدعون. دیکھیے دو الفاظ لا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ جیسے ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر رہا ہے. یخادعون, دھوکہ دیتے ہیں اپنی دانش میں. وما یخدعون, اور دھوکہ نہیں دیتے. دو لفظ آ رہا ہے, ہم سے اپنے آپ کو قریب کر رہا ہے. وما یشعرون, اور نہیں سمجھتے. آئیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآنی آیات کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق دے, ہمیں محنت کرنے کی, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے جڑنے کی توفیق دے. آئی پلس کا یہ پروگرام اسی کوشش میں لگا ہوا ہے. اس کوشش سے اپنے آپ کو جوڑیے, اپنے جاننے والے دوستوں احباب کو جوڑیے, فیملی ممبرز کو جوڑیے, اور ان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی روشنی سے استفادے کی صلاحیت پیدا کرنے میں تعاون کیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کو پڑھ کر سمجھنے کی توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.